الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتبارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. اسلام نے خواتین کو معاشرے کے اندر بڑا مقام عطا فرمایا ہے، یہ کسی بھی رشتے کی حیثیت سے اگر اس کو دیکھا جائے، ماں کی حیثیت سے دیکھیں تو اس حیثیت سے بھی اللہ تعالیٰ نے اسے بڑی عزت دی ہے، بڑا مقام دیا ہے، بڑا مرتبہ دیا ہے. بہن ہونے کے اعتبار سے بھی، بیوی ہونے کے اعتبار سے بھی، اور اسی طرح بیٹی ہونے کے اعتبار سے بھی اللہ تعالیٰ نے خواتین کو بڑی عزت دی ہے، بڑا مقام دیا ہے، بڑا مرتبہ دیا ہے. یہ دین اسلام کی خاص ایک شفقت ہے، محبت ہے، رحمت ہے. رب کائنات نے اس کے ذریعے ان مسلمانوں کی ان ماؤں بہنوں بیٹیوں کو رب نے جو عزتیں، مقام اور مرتبے دیے ہیں، ہمارے بارے میں، مسلمانوں کے بارے میں اگرچہ بہت سی باتیں کی جاتی ہیں کہ یہ خواتین کے حقوق کا خیال نہیں رکھتے، یا خواتین کے بارے میں یہ بڑے ظالم ہیں، یہ ساری باتیں جھوٹ کے اوپر مبنی ہیں. اگر یہ لوگ جو ہم پر باتیں بناتے ہیں ان کی تاریخ کو اٹھا کر دیکھیں تو جتنا عورت پر ان لوگوں نے ظلم کیا ہے، یا جتنا عورت کے بارے میں یہ ظالم ہیں، اسلام اس مقابلے کے اندر بالکل اس کے برعکس ہے کہ اسلام عورت کو عزت دیتا ہے، عورت کا احترام کرتا ہے، اس کے وقار کو جو اسے اسلام نے دیا ہے اسے بیان کرتا ہے. ان کی تاریخ یہ ہے کہ یہ عورت کو معاشرے کا ایک نکمہ ترین حصہ یا حقیر ترین حصہ سمجھتے ہیں، اپنے پاؤں کی جوتی سمجھتے ہیں، اور اسی طرح اگر بیٹی ہے تو اس کو زندہ درگور کر دینا. اس کے بارے میں ان لوگوں کے جو نظریات اور افکار ہیں، اگر آپ تاریخ اٹھا کر دیکھیں، قرآن و حدیث کا مطالعہ کر کے دیکھیں، تو بیٹیوں سے انہیں سخت نفرت تھی، لیکن اللہ کے فضل و کرم سے الحمدللہ جو دین، جسے ہم دین اسلام کے نام سے جانتے ہیں، اور اللہ کے فضل سے ہم مسلمان ہیں، اس اسلام کو مانتے ہیں، اس کے ماننے والے، اس کے پیروکار، ہمارے اس دین نے، ہمارے اس مذہب نے ان تمام رشتوں کو عزت دی ہے، مقام دیا ہے، مرتبہ دیا ہے. ان رشتوں میں سے ماں کے حوالے سے اگرچہ والدین کے حقوق کو میں نے بیان کیا تھا، آج میں آپ کے سامنے ان رشتوں میں سے بیٹی کے حوالے سے آپ کے سامنے بات کروں گا کہ اسلام نے بیٹی کو کیا عزت دی ہے، کیا مقام دیا ہے. لیکن بدقسمتی سے ہمارے اپنے مسلمانوں نے بھی اس کی اس عزت کو اور مقام کو سمجھا نہیں. اس کے بارے میں بہت زیادہ ظلم دیکھنے کو ملتا ہے، اس کے بارے میں بڑی جہالت دیکھنے کو اور سننے کو ملتی ہے. میری یہ چند نصیحتیں آج جو میں آپ کے سامنے بیان کرنے لگا ہوں، میری گزارش ہے کہ آپ اس کو بڑی توجہ کے ساتھ اور جاگ کے ذرا سنیے گا، کیونکہ یہ معاملہ آج ہمارے معاشرے کے اندر
بڑے بڑے پڑھے لکھے جو لوگ ہیں، جو اپنے آپ کو بڑے مہذب سمجھتے ہیں، ان کے اندر بھی اس معاملہ میں بہت زیادہ کوتاہیاں، غفلتیں، سستیاں اور ظلم دیکھنے کو ملتے ہیں. تو ہو سکتا ہے کہ یہ چند باتیں جو آج ہم کہیں اور سنیں تو یہ ہمارے لیے ہماری اصلاح کا سبب بن جائے، اور اس کے ذریعے ہم آج معاشرے میں یہ پائے جانے والا ظلم اور یہ جہالت جو ہے، اس سے کم از کم ہم خود اور جو ہمارے جاننے والے ہیں ہم انہیں یہ خبر دے کر انہیں اس ظلم سے بچا سکیں اور اس جہالت سے نکال سکے. اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم کے اندر یہ جو آیت میں نے آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے، ان لوگوں کا تذکرہ کیا ہے کہ جو لوگ دین اسلام سے دور ہیں، جن کے عقیدے کے اندر شرک ہے، وہ لوگ بیٹیوں کی پیدائش کے اوپر ان کے چہرے بگڑ جاتے ہیں، ان کے چہروں کے اثرات دیکھنے والے ہیں کہ چہرے کالے سیاہ ہو جاتے ہیں، اس کے اوپر بڑے غصے سے بھر جاتے ہیں اور اتنا غم اور اتنا غصہ ہے کہ چھپتے پھرتے ہیں، اپنی قوم سے چھپتے پھرتے ہیں، اس کے اپنے آپ کے لیے بڑی ذلت محسوس کرتے ہیں. جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدٌ بِالْأُنْثَى، کہ جب ان میں سے کسی کو بیٹی کی پیدائش کی خبر ملتی تو ان کی حالت کیا ہوتی، کہ وَلَّى وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ، کہ ان کے چہرے کالے سیاہ ہو جاتے اور غصے سے بھر جاتے کہ یہ ہمارے گھر کون سی مخلوق آ گئی. اور پھر ساتھ ہی فرمایا کہ يَتَوَارَى مِنَ الْقَوْمِ مِنْ سُوءِ مَا بُشِّرَ بِهِ، اور اس خبر کے اوپر اپنی قوم سے چھپتے پھرتے کہ کس منہ سے ہم لوگوں کے سامنے جائیں گے کہ میں بیٹی کا باپ بن گیا ہوں، اور پھر اس بچی کے بارے میں کیا سوچ ہوتی یا اس کے بارے میں وہ کیا سوچتا، کیا فکر کرتا. فرمایا کہ وہ یہ سوچتا کہ آئیم سے کوارا ہونے ہم یدسو ہو فی التراب، سوچتا کہ اس کو ذلت کے ساتھ اٹھائے رکھوں یا اسے مٹی کے اندر جو ہے دفن کر دوں. اتنا اس کے بارے میں ان کو پریشانی لاحق ہو جاتی، اتنے اس کے بارے میں پریشان ہو جاتے کہ جاہل قوم. یقیناً ہم جانتے ہیں آپ لوگوں کے علم میں ہوگا کہ یہ بیٹیوں کو زندہ دفن کر دیا کرتے تھے، بیٹیوں کو اپنے گھر رکھنا اپنے لیے بہت بڑا عیب سمجھتے تھے، اپنے لیے اسے بہت بڑی مصیبت اور بہت بڑی پریشانی سمجھتے. اللہ اکبر، اسلام نے آ کر اس کو عزت دی، اسلام نے آ کر مسلمانوں کو اس بات کا درس دیا، یہ تعلیم دی کہ اللہ کی نظر میں ان بچیوں کی، تمہاری ان بیٹیوں کی بڑی عزت ہے، بڑا مقام ہے، بڑا مرتبہ ہے، جس کا اظہار قرآن حکیم کی اس آیت سے ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ سورۃ الشورى کے اندر ارشاد فرماتے ہیں، فرمایا کہ للہ ملک السماوات والارض یخلق ما یشاء یہب لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکور، کہ اللہ رب العزت کے لیے زمین و آسمان کی بادشاہی ہے. زمین و آسمان کا بادشاہ کون ہے؟ وہ اللہ ہے، جو چاہتا ہے یخلق ما یشاء، جو چاہتا ہے اسے تخلیق کرتا ہے. اور پھر فرمایا کہ یہب لمن یشاء اناثا، جسے چاہتا ہے بیٹیاں عطا فرماتا ہے، جسے چاہتا ہے اسے بیٹیاں عطا فرماتا ہے. ویہب لمن یشاء ذکور، اور جسے چاہتا ہے بیٹے دیتا ہے. خالق کائنات نے، زمین و آسمان کے بادشاہ نے، خالق کائنات نے، زمین و آسمان کے بادشاہ نے اپنی عطا میں سے سب سے پہلے جس کا تذکرہ کیا ہے وہ بیٹیوں کا تذکرہ کیا ہے. اس کے بارے میں امام ابن قیم رحمہ اللہ کیا ارشاد فرماتے ہیں، کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے بیٹیوں کو اس آیت کے اندر مقدم کیا ہے کہ جن کو جاہل معاشرہ مؤخر کرتا تھا. گویا کہ یہ بیان کرنا مقصود تھا کہ تمہاری نظر کے اندر جو حقیر ترین چیز ہیں، اللہ رب العزت کے خالق کائنات کی نظر کے اندر جو ہیں، اللہ تعالیٰ نے اس کا ذکر مقدم کر کے اس کی فضیلت کو بیان کر دیا ہے کہ جسے تم حقیر سمجھتے ہو اللہ کی نظر میں وہ حقیر نہیں ہے. اگر حقیر ہوتی تو اس کا تذکرہ بہت پیچھے کہیں ہوتا، لیکن اللہ نے اس کا تذکرہ پہلے کیا ہے اور بیٹوں کا تذکرہ باپ کے اندر کیا ہے. اس سے یہ بات واضح ہوتی ہے
کہ اللہ تعالیٰ نے بیٹیوں کو یہ اعزاز عطا فرمایا ہے. قرآن حکیم کی اس آیت میں بیٹیوں کا تذکرہ پہلے کر کے اور بیٹوں کا تذکرہ بعد میں کر کے بیٹیوں کو یہ اعزاز عطا فرمایا ہے. لیکن ہماری نظر کے اندر, ہمارے لوگوں کی نظر کے اندر اللہ میرا معاف فرمائے کہ یہ بڑی حقیر ہیں, ان کو ہم بڑا حقیر سمجھتے ہیں, کہ جس کا تذکرہ میں آگے چل کے کروں گا. مگر باقی اگر ہم قرآن و حدیث کا اگر مطالعہ کریں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کا اگر ہم مطالعہ کریں, تو اللہ کے رسول نے ان کی بڑی شان بیان کی ہے, ان کی بڑی فضیلت بیان کی ہے. ایک حدیث کے اندر نبی معظم صلی اللہ علیہ وسلم, طبرانی کے اندر یہ روایت موجود ہے, نبی معظم فرماتے ہیں کہ لا تقرہ البنات فإنہن مؤنسات الغالیات, کہ بیٹیوں کے بارے میں کراہت یا بیٹیوں کو ناپسند نہ کرو, بیٹیوں کے بارے میں اپنی ناپسندیدگی کا اظہار نہ کرو, کیونکہ یہ تو بڑی پیار کرنے والی, بڑی محبت کرنے والی اور بڑی قیمتی ہیں. اللہ اکبر, کیا ہے دو صفتیں اس حدیث کے اندر اللہ کے رسول نے بیٹیوں کی بیان فرمائی. ایک یہ کہ المؤنسات کیا ہے, کہ بڑی محبت کرنے والی, بڑی پیار کرنے والی, اور دوسری ان کی صفت یہ ہے کہ الغالیات, یہ بہت قیمتی ہیں, بہت قیمتی ہیں. پیار کرنے والے ہم جانتے ہیں کہ بیٹی باپ سے کتنا پیار کرتی ہے, ماں سے کتنا پیار کرتی ہے. بیٹیوں کی محبت, بیٹوں کی نسبت اپنے والدین سے بہت زیادہ, اور بالخصوص باپ کے ساتھ بیٹی جو ہے وہ بڑا پیار کرتی ہے. باپ کے ساتھ اس کی محبت, اس کا پیار اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ بیٹے کو تو بعض وقت پرواہ بھی نہیں ہوتی, لیکن بیٹی اپنے بابا کا نام لیتے نہیں تھکتی. اگر آپ کبھی فون کریں اپنے ملک کے اندر, تو آپ محسوس کریں گے کہ اتنی محبت, اتنی طلب اور اتنی تڑپ کے ساتھ بیٹا آپ سے گفتگو نہیں کرتا کہ جتنی تڑپ کے ساتھ بیٹی آپ کے ساتھ گفتگو کرتی ہے کہ بابا کب آؤ گے, بابا میں آپ کا انتظار کرتی ہوں, بابا میں آپ کو یاد کرتی ہوں, بابا آپ گھر تک واپس آؤ گے. تو بیٹیاں اپنے والدین کو اور بالخصوص والد کو جو ہے وہ بڑا یاد کرتی ہے, بڑی محبت کرتی ہے اپنے باپ سے, اس کو بڑا پیار ہوتا ہے. چھوٹی چھوٹی خوشیاں ہوں تو اپنے باپ کے ساتھ اس کو زیادہ شیئر کرتی ہے, اپنے باپ کو آ کر جو بھی چھوٹی موٹی باتیں ہوں اس کے اندر اپنے باپ کو زیادہ اہمیت دیتی ہے, اور اس کے ساتھ محبت کا اظہار اپنے طرح طرح سے اپنے انداز اختیار کر کے اپنی محبت کے اظہار اپنے بابا کے سامنے کرتی ہے, اور اپنے باپ کے ساتھ بہت زیادہ اس کا لاڈ اور پیار ہوتا ہے. اس کے بارے میں ہم سب جانتے ہیں کہ بیٹیاں اپنے باپ سے بالخصوص کتنی محبت کرتی ہیں. اور دوسری چیز فرمایا کہ الغالیات, یہ بڑی قیمتی ہیں, واقعی ہی بڑی قیمتی ہیں, واقعی بڑی قیمتی ہیں. اللہ کی قسم, آپ یقین جانیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کا مطالعہ کرنے سے پتہ چلتا ہے کہ یہ بیٹیاں کتنی قیمتی ہیں. اس کی قیمت, اس کا قیمتی ہونا یہ ہے کہ اس کی وجہ سے خالق کائنات تمہیں جہنم کی آگ سے بچا لے گا, اس کی وجہ سے خالق کائنات تمہیں اپنے جنتوں کا وارث بنا دے گا. اس سے بڑھ کر اس کا قیمتی ہونا ہو کیا ہو سکتا ہے؟ ہاں ذرا حدیثیں سنیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ اتنی قیمتی ہے, فرمایا کہ من کان له ثلاث بنات, جس کسی کی تین بیٹیاں ہوں, جس کسی کی تین بیٹیاں ہوں, فرمایا فصبر علیہن واطعمہن وسقاہن وکساہن من جدته کن لہ حجابا من النار, جس کسی کی تین بیٹیاں ہیں فرمایا کہ یہ اس کے اوپر صبر کرتا ہے, پھر وہ اطعامہ ہننا وہ انہیں کھلاتا ہے, وہ سقا ہننا وہ انہیں پلاتا ہے, وہ کسا ہننا من جدتے ہی, اور پھر ان کو اپنی حیثیت کے مطابق جو ہے ان کے کپڑے ان کو پہناتا ہے. تو اللہ کے رسول نے فرمایا کن لو حجاب من النار, یہ بیٹیاں اس کے لیے جہنم کی آگ سے آڑ بن جائیں گی. کہ اگر کسی نے تین بیٹیوں کی پرورش کی, وہ اپنی ان تین بیٹیوں کے ان کے کھانے کا, ان کے پینے کا, ان کے لباس کا, اور اس کے اوپر وہ صبر کرتا ہے کہ اس معاملے کے اندر اگر اسے کوئی مشقتیں اٹھانا پڑے, تکلیفیں اٹھانا پڑے, وسائل کا سامنا کرنا پڑے, اس کے باوجود وہ اپنی بیٹیوں کی اچھی طرح سے پرورش کرتا ہے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ یہ اس کی بیٹیاں آگ, جہنم کی آگ اور اس بندے کے درمیان آڑ بن جائیں گی, اس کو جہنم میں نہیں جانے دیں گی. اسی طرح ایک اور حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم من ابتلی من البنات بشین فاحسن الیہن کن له سترا من النار, جس کسی نے اپنی بیٹیوں کی پرورش کی اور جس کسی کو اللہ رب العزت نے بیٹیوں کے ذریعے آزمایا وہ اس کی اچھے طریقے سے پرورش کرتا ہے, تو یہ ان بیٹیوں کی اچھی طرح پرورش کرنا جو ہے اللہ رب العزت اسے دوزخ کی آگ سے بچا لے گا کیونکہ اس نے اپنی بیٹیوں کی اچھی پرورش کی. بیٹیوں کی پرورش کرنا, بیٹیوں کی اچھی دیکھ بھال کرنا, ان کا خیال رکھنا, یہ اتنا عظیم عمل ہے کہ جو تمہیں اللہ رب العزت کی پکڑ سے, اس کے عذاب سے اور جہنم کی آگ سے تمہیں بچا لے گا. ایک تاریخ کا ایک واقعہ کتاب ہے یہ ان کی دارالسلام والوں کی, اگر آپ نے وہ کتاب پڑھی ہو سنہری کرنے, اس کے اندر ایک واقعہ لکھا ہے ایک شخص کا کہ اس شخص کی چھ بیٹیاں تھیں, اس شخص کی چھ بیٹیاں تھیں. اب جب اس کی بیوی حاملہ ہوئی تو دل میں خیال کیا کہ اگر اس دفعہ بھی بیٹی ہوئی تو میں طلاق دے دوں گا, میں نے اس کو گھر میں نہیں رکھنا. بیٹیاں چھ بیٹیاں ہو گئی اور اگر اب ساتویں بیٹی بھی ہوئی تو میں اس کو گھر میں نہیں رکھوں گا, میں اس کو طلاق دے دوں. یہ اس نے نظریہ بنا لیا, یہ اس نے اپنی سوچ بنا لی. ایک دن کیا ہوتا ہے کہ سو گیا, نیند کے اندر خواب کے اندر اس نے کیا دیکھا کہ قیامت قائم ہو گئی اور اس کے بارے میں فیصلہ ہو گیا کہ اس کو جہنم کی آگ میں پھینکا جائے گا. اب فرشتے اس کو اٹھاتے ہیں اور جہنم کی طرف لے کے جاتے ہیں. جہنم کے پہلے دروازے پر پہنچے تو کیا دیکھتے ہیں کہ ایک بیٹی جو ہے وہ آڑ بن کے کھڑی ہے, کہتی کہ میں اپنے بابا کو جہنم میں نہیں جانے دوں. اس کو پکڑا کہ اب جہنم کے دوسرے دروازے سے داخل کریں, اب دوسرے دروازے کی طرف لے کر گئے تو کیا دیکھتا ہے کہ وہاں پر دوسری بیٹی کھڑی ہے. وہ کہتی ہے کہ یہاں سے میرے بابا کو جہنم میں داخل نہیں کیا جائے گا. اب وہ تیسرے دروازے پر گیا, وہاں تیسری بیٹی کھڑی ہے. چوتھے دروازے پہ گیا, وہاں چوتھی. پانچویں پہ گیا, وہاں پانچویں. چھٹے پہ گیا, چھٹے پہ, وہاں پر چھٹی بیٹی. اب اس کو ساتویں دروازے کی طرف جب لے کر چلے تو شور مچانا شروع کر دیا, اللہم ارزقنا الصابیہ, اللہم ارزقنا الصابیہ, اللہم ارزقنا الصابیہ. چیختا چلاتا ہوا نیند سے اٹھ گیا اور یہی کہہ رہا تھا, اللہ مجھے ساتویں بیٹی بھی عطا فرما دے. کیوں؟ جہنم کے کتنے دروازے ہیں؟ اللہ فرماتے ہیں جہنم کے سات دروازے ہیں, تو چھ دروازے تو چھ بیٹیوں نے روک لیے, تو ساتواں دروازہ. اسی لیے دعا کرتا ہے اللہ مجھے ساتویں بیٹی عطا فرما. اللہ کی قسم آپ یقین جانے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ جو دو حدیثیں میں نے آپ کو بیان کی ہیں وہ نبی معظم کی باتیں ہیں, نبی کریم کی باتیں ہیں کہ جن باتوں میں کوئی غلط بات نہیں ہو سکتی. میں جھوٹ بول سکتا ہوں, کوئی مولوی آپ جھوٹ بول سکتا ہے, آپ جھوٹ بول سکتے ہیں, دنیا کا ہر انسان شاید جھوٹ بول سکتا ہے, لیکن سرور کونین جھوٹ نہیں بول سکتے. صلی اللہ علیہ وسلم نبی معصم نے ضمانت دی ہے, نبی معصم نے گارنٹی دی ہے, فرمایا کہ اگر تمہاری بیٹیاں ہیں اور کم از کم تین بیٹیاں تمہاری ہیں, اگر تم ان کی اچھی طرح پرورش کرتے ہو, اچھی طرح دیکھ بھال کرتے ہو, تو رب کائنات تمہیں جہنم کی آگ سے بچا لے گا. اچھا اب ایک اور معاملہ, کیا اگر تین ہی ہو تو پھر ہی بات بنے گی, یا تین سے کم ہو تو پھر بھی کوئی نجات کا ذریعہ ہے؟ ایک حدیث ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ ارشاد فرمایا, من کان له ثلاث بنات, جس کسی کی تین بیٹیاں ہوں گی, فصبر علی اوائهن, اور وہ جو ہے وہ اس کی جو شدت یا اس کی جو تکلیفیں ہیں اس کے اوپر وہ صبر کرتا ہے, وضرائهن اس کی مصیبت کے اوپر صبر کرتا ہے, وسرائهن اس کی خوشی کے معاملہ کے اندر بھی صبر کرتا ہے, تو فرمایا ادخلہ اللہ الجنۃ برحمته, اللہ رب العزت اس شخص کو اپنی جنت میں اپنی رحمت کے ساتھ داخل کر دے گا. اب ایک شخص, ایک صحابی نے سوال کیا, کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اب ابن عطان یا رسول اللہ, اگر دو بیٹیاں ہیں تو پھر بھی؟ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ ہاں اگر دو بیٹیاں ہیں تو پھر بھی. اب اس کے بعد پھر وہ انسان, وہ آدمی جو ہے وہ پھر سوال کرتا ہے, کہنے لگا او واحدہ, اے اللہ کے رسول اگر ایک ہو تو پھر بھی؟ اللہ کے رسول نے فرمایا او واحدہ, اگر ایک بیٹی کی بھی اچھی پرورش کرتا ہے تو اللہ اسے بھی جنت میں داخل کر دے. ایک بیٹی کی پرورش سے بھی انسان اللہ کی جنت کا وارث بن سکتا ہے اور اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا سکتا ہے. اس معاملے کے اندر دیکھ لے کہ ہمارے اندر کتنی کمیاں, کوتاہیاں, سستیاں اور کتنی غفلتیں ہیں.
ہم نے بیٹی کے قیمتی ہونے کو قطعی طور پر واللہ نہیں سمجھا، ہم نے بالکل اس چیز کو نہ جانا نہ سمجھا ہے، یہ کم علمی، یہ جہالت ہماری کہ جہالت کی بنیاد پر ہم بیٹی کو اپنے لیے بوجھ محسوس کرتے ہیں کہ بیٹی بوجھ ہے، یہ ہمارے لیے مصیبت ہے، یہ ہمارے لیے پریشانی کا سبب ہے۔ اللہ کی قسم، خالق کائنات کی قسم کہ یہ بیٹی تمہارے لیے، اگر تم اس کی اچھی طرح پرورش کرو، اس کی اچھی دیکھ بھال کرو، اگر تم اس کا خیال کرو تو دنیا میں، کائنات میں سب سے بڑی مصیبت، سب سے بڑی پریشانی جو ہے اس سے نجات کا سبب بن جائے گی۔ اور کائنات میں سب سے بڑی مصیبت کون سی ہے، اور سب سے بڑی پریشانی کون سی ہے، یہ پتا؟ اور قیامت کی گھڑیاں سخت ہیں یا آسان ہیں؟ قیامت کی گھڑیاں آسان ہیں یا سخت ہیں؟ سخت ہیں نا۔ اللہ اکبر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے صحیح مسلم کے اندر، نبی کریم فرماتے ہیں کہ جس کسی نے من عالا جاریتین حتی تبلغ جا یوم القیامت انا وہو وضم اصابعہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس کسی نے اپنی دو بیٹیوں کی اچھی پرورش کی یہاں تک کہ وہ بچیاں بالغ ہو گئیں، فرمایا وہ شخص اور میں قیامت کے دن اس حالت کے اندر آئیں گے کہ جس طریقے سے یہ دو انگلیاں آپس میں ملی ہوئی ہیں، اس طرح سرور کونین اور ان بیٹیوں کی پرورش کرنے والا انسان قیامت کے دن اس طرح کھڑے ہوں گے۔ اور تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس طرح کھڑا ہوگا، اور بتاؤ قیامت کی سختیاں اس کا کچھ بگاڑ سکیں گی؟ قیامت کی سختیاں، کہ جو قیامت کا وہ منظر ہے جس کے بارے میں نبی معظم فرماتے ہیں کہ یہ صورت جو ہے تمہارے سروں کے قریب ہوگا، تمہارے اوپر آگ برساتا ہوگا، اور پھر تمہاری حالتیں اور کیفیتیں یہ ہوگی کہ تمہارے جسم کے اندر سے پسینے پھوٹ رہے ہیں، اپنے پسینوں میں انسان ڈوب رہا ہوگا، چیخ رہا ہوگا، چلا رہا ہوگا، اور آسمان سے سورج آگ برسا رہا ہوگا۔ اس حالت کے اندر، اس غم کے اندر، اس تکلیف کے اندر، اس پریشانی کے اندر اگر تجھے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نصیب ہو جائے کہ تُو سرور کونین کے ساتھ یوں مل کر کھڑا ہو، تو یہ ساری سختیاں، یہ ساری تکلیفیں، یہ ساری پریشانیاں، یہ سارے غم تجھ سے دور کر دیے جائیں گے۔ کس کی بدولت؟ بیٹیوں کی وجہ سے، اور جنہیں ہم نے قیمتی نہیں سمجھا، جنہیں ہم نے اپنے لیے بوجھ سمجھا ہے، بوجھ، اس کو سمجھے قرآن و حدیث کی روشنی میں کہ وہ کتنی بڑی نعمت ہے، وہ کتنی بڑی اللہ کی رحمت ہے، وہ کتنی عظیم ہستی ہے کہ جس کی بدولت، جس کی پرورش کی بدولت خالق تیرے گناہوں کو، تیرے جرم کو، تیری نافرمانیوں کو بھی خالق قیامت کے میدان کے اندر معاف فرما دے گا۔ خالق معاف فرما دے گا کس لیے؟ کہ تُو نے اس کی، اس مخلوق، اس کی بندیوں کی حفاظت کی ہے، پرورش کی ہے، دیکھ بھال کی، یہ سارے غم تیرے قیامت کے غم، خود سراب کے غم اور جہنم کے غم جو ہیں وہ سارے تیرے دور کر دے گا۔ یہ حیانہ غالیات کے نہیں ہیں، جن کو ہم نے بالکل حقیر سمجھ رکھا ہے حدیث کی روشنی کے اندر، وہ غالیات قیمتی چیز ہے کہ نہیں؟ ایک عورت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے پاس آئی، اس نے دو بچیوں کو اٹھا رکھا تھا، آئی تو آ کے کہتی ہے بھوک لگی ہے، اگر گھر میں کچھ ہے تو دے دیں۔ تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا گھر میں تین کھجوریں پڑی تھیں، حضرت عائشہ نے وہ تین ہی اٹھا کر دے دی۔ اب کیا دیکھتی ہیں کہ اس عورت نے وہ تین کھجوریں پہلے ایک بیٹی کو، دوسری کو دی، وہ کھانے لگی، اب ماں تیسری کھانے لگی، تو ان بچیوں نے اس تیسری کھجور کو دیکھ کے بھی مانگ لیا کہ اماں یہ بھی ہمیں دے دیں۔ تو اماں نے کیا کیا کہ اس تیسری کھجور کو بھی دو حصوں میں تقسیم کر کے آدھی آدھی دونوں کو دے دی۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں میں اس منظر کو دیکھ کر بڑی حیران ہوئی، اور جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گھر تشریف لائے تو میں نے نبی معظم کو یہ واقعہ سنایا، یہ بات سنائی، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ کی قسم، دیکھیے نبی معظم کا فرمان، فرمایا نبی معظم نے، اس نے اس عمل کی وجہ سے اپنے لیے جنت کو واجب کر لیا اور اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا لیا۔ اس نے اپنے لیے جنت کو
واجب کر لیا اور اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا لیا. ان بیٹیوں سے یہ محبت کا اظہار کرنے کی وجہ سے, ان بیٹیوں سے پیار کرنے کی وجہ سے رب کائنات نے اس کے لیے جنت کے اعلان کر دیے اور جہنم سے آزادی کا پروانہ عطا ہو. اللہ اکبر. لیکن واللہ ہم نے اس چیز کو سمجھا نہیں. یہ ہماری جہالت ہے, یہ ہمارے معاشرے کی جہالت ہے. ہم قرآن و حدیث سے دور ہیں, اسلام سے دور ہیں, شریعت سے دور ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے دور ہیں. یہی وجہ ہے کہ آج بیٹیوں کے پیدائش کے اوپر ہم غمزدہ ہو جاتے ہیں, ہم پریشان ہو جاتے ہیں. ہم کہتے ہیں ان بیٹیوں کی ہم کیسے پرورش کریں گے, ان بیٹیوں کو لے کر کس طریقے سے ہم جئیں گے, بیٹیوں کے ساتھ کس طرح ہمارا گزارا ہوگا. ہم اتنے پریشان ہو جاتے ہیں, اتنے غمزدہ کہ جس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم کے اندر ان کافروں کی مثال دی ہے, ان کافروں کی مثال دی ہے. ذرا دیکھیے وہ چیزیں آج ہمارے مسلمانوں کے اندر ہے کہ نہیں ہے. کیا فرمایا اللہ تعالیٰ؟ فرماتے ہیں کہ وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنثَى, کہ جب بھی ان میں سے کسی کو بیٹی کی پیدائش کی خبر دی جاتی ہے تو کیا ہوتا ہے؟ فرمایا کہ ذَلَّ وَجْهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ, چہرہ کالا سیاہ ہو جاتا ہے اور پھر غصے سے بھر جاتا ہے, غصے سے پر ہو جاتا ہے, غصے سے بھر جاتا ہے, چہرے کا رنگ بھی بدل گیا. بیٹی ہوئی ہے, یہ کیسے ہو گئی؟ بڑا غمزدہ اور پھر اپنا غصہ نکالتا ہے, بیوی پہ غصہ نکالتا ہے. غصہ کس پہ نکالتا ہے؟ بیوی پہ نکالتا ہے. آپ نے مثالیں سنی ہوں گی, مثالیں سنی ہوں گی. بیوی کو طلاق کس وجہ سے دے دی؟ بیٹیاں ہی پیدا کرتی ہے, اس کے ہاتھ میں ہے بیٹی پیدا کرنا, اس کی اختیار کے اندر ہے بیٹی کو پیدا کرنا. وہ بیٹی اور پیدا, بیٹی اور بیٹا پیدا کرنا کس کے اختیار میں ہے؟ اس اللہ کے اختیار میں ہے. یا ولی من یشاء اناثا, جسے چاہتا ہے وہ بیٹیاں دیتا ہے. یا ولی من یشاء ذکور, جسے چاہتا ہے بیٹے وہ دیتا ہے. بیٹی دینا بھی اس کے اختیار میں اور بیٹا دینا بھی اس کے اختیار میں. اس عورت بیچاری کا کیا قصور ہے کہ جس کے اوپر اتنا غصہ نکالتا ہے اور اس کو طلاق دے دیتا ہے اور غصے سے کتنا بھر جاتا ہے؟ ہمارے کتنے قتل اسی وجہ سے ہو جاتے ہیں, کتنے قتل اسی وجہ سے ہو جاتے ہیں. بیویوں کو مار دیتے ہیں, بیویوں پر ظلم کرتے ہیں, مارتے ہیں, پیٹتے ہیں. سسرال والے ظلم کرتے ہیں, گھر سے اس کو نکال دیا جاتا ہے. کہ جیسے کہ بیٹی کا پیدا کرنا اس کے اختیار میں تھا, اس نے بیٹا پیدا نہیں ہونے دیا, اس عورت نے بیٹی پیدا کر دی. اور یہ اس ظالم معاشرے کے اندر یہ چیزیں موجود ہیں کہ نہیں ہیں؟ اور بڑے بڑے پڑھے لکھے ہائی ایجوکیٹڈ تعلیم یافتہ ان گھرانوں کی حالت بھی, ان گھرانوں کی حالت بھی یہ اسی قسم کی ہوتی ہے کہ لڑکیوں کو, بیویوں کو مارتے ہیں خاون, ان کے اوپر ظلم کرتے ہیں, سسرال ان کو مار رہے ہیں, وہ ان پر ظلم کرتے ہیں. کس وجہ سے؟ کہ جی اس کے بیٹیاں پیدا ہو رہی ہیں, یہ بیٹیاں کیوں پیدا کر رہی ہیں, طلاق دے دو اس کو, اس کو مار کے نکال دو. ظلم کرتے ہیں, پیٹتے ہیں. یہ ظالمانہ رویہ آج ہمارے مسلمان معاشرے کا, واللہ یہ مسلمان کے لائق نہیں. یہ حرکتیں, یہ کام, یہ کافروں کی حرکتیں تھیں, یہ ان ظالموں کی حرکتیں تھیں, یہ ان جاہلوں کی حرکتیں تھیں, یہ جاہل معاشرے کی حرکتیں تھیں کہ جنہیں سنبھالنے کے لیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے تھے, کہ جنہوں نے اس ظالم معاشرے کی اصلاح کی, اس ظالم معاشرے کو یہ سمجھایا تھا کہ یہ عورت تو ہے جس کے ساتھ تم کے نفرت اور بیزاری کا اظہار کرتے ہو, یہ تو تمہارے لیے نجات کا سبب ہے. اور خود سرور قرآن نے اپنے عمل سے بھی اس چیز کو ثابت کیا. جب بھی آپ کی بیٹیاں آپ سے ملاقات کے لیے آتی ہیں, آتی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے اٹھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں, اٹھ کے کھڑے ہو کے استقبال کرتے, آگے جا کر ان کا استقبال کرتے اور پھر اپنی جگہ پر بٹھاتے, ان کا احترام کرتے, اپنی بیٹیوں سے بڑی محبت کرتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. اور یہاں تک کہ اپنی نواسی امامہ کے بارے میں آپ کو پتا ہوگا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ نماز پڑھ رہے ہیں تو نواسی کے ساتھ اتنی محبت ہے کہ نماز کی حالت میں اس کو اٹھایا ہوا ہے اور نماز پڑھ رہے ہیں, اور جب رکوع سجود میں جاتے ہیں تو اس کو نیچے کھڑا کر دے دیں, رکوع سجود کرتے ہیں تو جب کھڑے ہوئے تو پھر اپنی نواسی کو اپنی گود میں اٹھا لیتے ہیں. اللہ کے رسول نے بیٹیوں سے محبت کر کے ہمیں یہ سکھایا ہے, ہمیں یہ بتایا ہے کہ اللہ رب العزت کی دی ہوئی اس نعمت کی قدر کرو, اس کے ساتھ شفقت سے, محبت سے اور پیار سے پیش.
لیکن ہم نے جو رویہ اختیار کیا ہے وہی رویہ کہ جو ان ظالموں اور فاسقوں کا تھا، ان کافروں کا تھا، جیسے وہ پریشان ہو جاتے، تکلیف میں مبتلا ہو جاتے، اللہ اکبر، بیٹی کی پیدائش کے اوپر چہرے اتر جائیں، غم سے غصے سے بھر جائیں، اور پھر قوم سے چھپتے پھرے، قوم سے چھپتے پھرے، کوئی مبارکباد نہ دے دے، مبارکباد قبول نہیں کرتے، اگر کوئی بیٹی کی مبارکباد دے دے نا، یہ مبارکباد نہ دو مجھے، بیٹی کی مبارکباد مجھے نہ دو، بیٹا ہوتا تو پھر تم مبارکباد دیتے، اللہ اکبر، اس جاہل معاشرے کی حالت یہ تھی جو زمانہ جاہلیت کے دور کی بات ہے کہ لوگوں کے ہاں بیٹی پیدا ہوتی تو لوگ آ کر جو ہے نا پریشانیوں کا اظہار کرتے، ان کے ساتھ بڑی ہمدردی کرتے کہ ہے بیٹی پیدا ہو گئی، یار بڑی پریشانی ہوئی، بڑا غم لاحق ہوا، کیا آپ کے یہاں بیٹی پیدا ہو گئی، اور جب بیٹی مر جاتی تو آ کر مبارکباد دیتے ہیں، یہ زمانہ جاہلیت کی باتیں کہ بیٹی پیدا ہوئی تو آ کر ان کے غم میں شریک ہوتے، اور اگر وہ فوت ہو جاتی تو آ کر کہتے کہ آپ کو مبارک ہو، آپ کی بیٹی مر گئی ہے، معاذ اللہ، اللہ اکبر، یہی حالت آج اس معاشرے کی ہے کہ اگر ان کے ہاں بیٹیاں پیدا ہو جائیں تو ان کی حالت اور کیفیت اللہ کی قسم اسی قسم کی ہے کہ غصے سے بھر جاتے ہیں، چہرے کالے سیاہ ہو جاتے ہیں، مبارکبادیں وصول نہیں کرتے ہیں، اور اس بات کی خواہش کرتے ہیں یہ ماری جاوے تو چنگا ہے، یعنی اگر یہ مری جائے تو اچھا ہے، مگر اتر جائے، ہمارے پیچھے سے اتر جائے، یہ ہمارے معاشرے کی حالت، اسی طرح جاہلانہ رسمی جاہلانہ سوچ، یہ جہالت کے رنگ آج ان مسلمانوں کے اندر بھی پائے جاتے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں یہ جہالت اس وجہ سے ہے، یہ جہالت اس وجہ سے ہے کہ ہم اللہ ہے ہماری، چونکہ قرآن حکیم سے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے دوریاں، علم سے دوریاں، قرآن و حدیث سے ہم دور ہیں، علم ہمارے پاس ہے نہیں، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بیٹیوں کا ہمارے گھروں میں پیدا ہونا ہمارے لیے بوجھ کا سبب بن جائے گا، مصیبتوں کا سبب بن جائے گا، ان کی وجہ سے تکلیفیں اور پریشانیاں ہمیں گھیر لیں گی، ہم ان کے کہاں نصیب ڈھونڈیں گے، ہم کہاں ان کی شادیاں کریں گے، ہم کہاں داماد ڈھونڈیں گے، ہم کیسے ان کے نصیب بنائیں گے، اللہ کے بندوں پیدا کرنے والا بھی وہ ہے، سنبھالنے والا بھی وہ ہے، اگر تم اس پر توکل کرو، وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، اور اللہ کی عطا پر اگر تم راضی ہو جاؤ، اللہ کی عطا پر اگر تم خوش ہو جاؤ، اور پھر اللہ سے اجر کی امید کے ساتھ تم ان کی پرورش کرتے رہو، تم ان کا خیال کرتے رہو، تو آسمان والا رب تمہاری مدد ضرور کرے گا، اب نہ توکل نہ بھروسہ نہ یقین، اس معاملے پر پریشان ہوتے ہیں تو پھر پریشانیاں مزید گھیر لیتی ہیں، پریشانیاں تکلیفیں مسائل انسان کے لیے اور زیادہ پیدا ہو جاتے ہیں، اور اگر یہی انسان اللہ کی ذات پر بھروسے کرے، یقین کرے، تو اللہ یہ غم کے بعد سارے چھٹ جاتے ہیں، اللہ، اسی طرح ایک اور حالت کیا ہوتی ہے، فرمایا کہ جب بیٹی پیدا ہوئی تو جاہل معاشرے کی حالت کیا ہے، سوچتا ہے کہ کیا کروں، اس کو رکھ لوں یا مٹی کے اندر دفن کر دوں، ذلت کے ساتھ اس کو برداشت کروں یا اسے جا کر مٹی میں دفن کر دوں، اور پھر ہم جانتے ہیں کہ یہ لوگ کیا کرتے تھے، پھر اپنی بیٹیوں کو زندہ دفن کرایا کرتے تھے، زندہ اٹھاتے اور لے جا کر گھڑا نکال کر وہاں دفن کرایا کرتے، ایک دفعہ ایک صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتا ہے، کہتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ میرے گناہ کو معاف کر دے گا، اللہ کے رسول نے فرمایا کیا تیرا گناہ کیا ہے، اللہ کے رسول کہ اللہ میرے گناہ بخش دے گا، اچھا گناہ کیا، کہنے لگا اللہ کے رسول زمانہ جاہلیت میں میرے گھر بیٹی پیدا ہوئی تو مجھے اس کا اپنے گھر میں رکھنا بڑا میرے لیے دشوار ہو گیا، لوگ تانے مارتے تھے، تو میں نے ایک دن اس کے لیے فیصلہ کر لیا کہ میں اس کو زندہ دفن کر دوں گا، گھر میں آیا بیوی کے ساتھ بات کی تو بیٹی ابھی اتنا بولنے چالنے کے لائق ہو چکی تھی، تھوڑا چلتی پھرتی بھی تھی، تو میں نے اس کو بہانے سے کہا کہ آؤ بیٹا باہر چلتے تو میں کچھ چیزیں لے لیتے، تو کہتا کہ میں اس کو اللہ کے رسول لے کر جا رہا ہوں، سارے راستے میں مجھ سے توتلی توتلی باتیں کر رہی ہے، بابا مجھے کہاں لے کے جا رہے ہو، بابا مجھے کیا لے کر دو گے، بابا مجھے تم کھلونے لے کر دو گے، بابا مجھے تم کھانے کو کچھ لے کر دو گے، سارے راستے میں وہ پیاری پیاری باتیں میرے ساتھ کرتی گئی،
اور کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بتاتا ہے, کہتا ہے کہ پھر میں اس کو ایک میدان میں کھلی جگہ لے گیا, میں نے اس کو زمین پر بٹھا دیا, اور بٹھانے کے بعد میں نے مٹی نکالنا شروع کر دی, گھڑا نکالنا شروع کر دیا, اور جب میں گھڑا نکال رہا تھا تو پھر وہ گھڑے کی جو مٹی ہے وہ میرے قدموں پر پڑ رہی تھی, تو میری بچی میرے قدموں میں بیٹھ کے اپنے کپڑے کے ساتھ میرے پاؤں صاف کرنے لگی. اللہ کے رسول, تو وہ میری بچی میرے قدموں میں بیٹھ کے میرے قدموں کو صاف کرنے لگی, مٹی صاف کرنے لگے, میرے بابا کے پاؤں جو ہے اوپر مٹی پڑ گئی ہے, میرے بابا کے پاؤں گندے ہو گئے. اللہ اللہ, ہمت نہیں ہے. اور اس میں بھی ہے کہ جب اس شخص نے یہ واقعہ سنایا تو اللہ کوئی آنکھ ایسی نہیں تھی کہ جو آنکھ آنسوؤں سے نہ بھر گئی ہو. اللہ اکبر اللہ اکبر. اللہ کے رسول, وہ میرے پاؤں صاف کرتی رہی اور میں مٹی نکالتا رہا, یہاں تک کہ پھر جب میں نے مٹی نکال لی پھر میں نے اس کو اس گڑے کے اندر, اللہ, میں نے اس کو اس گڑے میں ڈال دیا. وہ چیختی رہی چلاتی رہی, بابا یہ نہ کرو بابا یہ نہ کرو, لیکن مجھے درس لا اور میں نے سر مٹی اس کے اوپر ڈال. اللہ کے رسول, اس کی چیخیں اس کا چلانا آج تک مجھے یاد ہے, اس کا چیخنا اور چلانا میں آج تک نہیں بھولا, آج تک اس کا چیخنا چلانا میرے کانوں سے ٹکراتا, وہ آج تک اس کی چیخیں اور اس کی پکار جو ہے مجھے بھولی نہیں. کیا اللہ معاف کر. اللہ واللہ, یہ ظالمانہ اور جاہلانہ یہ روش ان لوگوں کی, ان ظالموں کی, ان کافروں کی تھی. اللہ اکبر, کیا یہ چیزیں آج اس معاشرے میں نہیں ہیں؟ ہے اللہ کی قسم, آج بھی اس ظالم معاشرے کے اندر یہ ظالمانہ چیزیں آج بھی موجود ہیں. جاؤ جا کر دیکھو, تیرے مسلمانوں کے اندر کافروں کی بات نہیں کرتا, نہ ہندو کی, نہ عیسائی کی, نہ یہودی کی, مسلمانوں کی, کہ جنہوں نے کلمے پڑھ رکھے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے والے, کیا کرتے ہیں وہ جہاں ہاسپٹلز کے اندر نرسوں سے کہہ دیتے بیٹی پیدا ہو تو کلا دبا دینا, نرسوں کو پیسے دیتے ہیں, نرسوں کو پیسے دیتے ہیں, ہاسپٹل کے عملے کو پیسہ دیتے ہیں کہ اگر بیٹی پیدا ہو تو زندہ نہیں چاہیے, بیٹی زندہ نہیں چاہیے, گلے دبا دیتی ہیں. میں نے ایک کالم پڑھا انٹرنیٹ کے اوپر, ایک یہ تو گھروں کے اندر جو کیسز کرتی ہیں ڈلیوری کیسز, ہوم ڈلیوری, اس نے کہا میں نے سینکڑوں بچیوں کے گھرے دبائے ہیں. بھائی کیوں؟ وہ کہتے ہیں جی ماں باپ کہتے کہ بیٹی پیدا ہو جائے تو ہمیں نہیں چاہیے, مار دینا, گھرے دبا دینا. آج بھی اللہ کی قسم وہ ظالمانہ نظام, آج بھی وہ ظالمانہ سوچ, آج بھی وہ ظالمانہ فکر, آج بھی وہ ظالمانہ انداز ان لوگوں کے, مسلمانوں کے شرم آتی ہے. اللہ کی قسم انہیں مسلمان کہتے ہوئے شرم آتی ہے کہ جو یہ ظلم معصوم بچیوں کے اوپر, معصوم جان کے اوپر جو یہ ظلم کرتے ہیں, یہ ظالم وہ قیامت کے میدان میں کھڑے ہوں گے اور اللہ ان سے حساب لے گا, اللہ ان سے حساب لے گا, خالق کائنات اس کے بارے میں ان سے سوال. اللہ نے قرآن میں نہیں فرمایا؟ اللہ اکبر. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ, قیامت کے دن اللہ رب العزت یہ زندہ دفن کی ہوئی لڑکیوں کو اٹھا کر ان سے سوال کرے گا کہ بتا تجھے کس گناہ کی بدولت تجھے قتل کیا گیا تھا, بتا تیرا گناہ کیا تھا, تیرا جرم کیا تھا کہ جس کی وجہ سے انسانوں نے تمہیں قتل کیا. اللہ کی قسم ان دنوں میں اس قاتل کو میدان میں کھڑا کر کے رب کائنات اس کو سزائیں دے گا. قیامت کے میدان 50,000 سال تک وہ قیامت کی گرمیاں اور قیامت کی سختیاں اور تکلیفیں اس کو برداشت کرنا ہوں گی اپنے ظلم کی وجہ سے. بڑے بڑے پڑھے لکھے پڑھا لکھا طبقہ بھی ظالم ہے, وہ بھی ہوتا ہے ہاسپٹلز کے اندر ایجوکیٹڈ
क्वालिफिकेशन बीएससी एमएससी एमफिल डिग्रियों के पास है, लेकिन इस मामले में जाहिल और जालिम हॉस्पिटल के स्टाफ को खुद कहते हैं पैसे ले लो और अगर बेटी हो तो मेरा दबा दे मार देना। और कई तो ऐसे ही हैं उसके पैदा होने से पहले, चूंकि जदीद दौर है अल्ट्रासाउंड के जरिए पता चल जाता है कि उसकी सेक्सेस क्या है, क्या उसकी जिन्स कौन सी है पता चल जाता है, मेल है फीमेल। तो फिर क्या करते हैं, कहते हैं जी कि इसको पैदा होने से पहले ही दौरान हमल ही इसको मार दिया जाए, दौरान हमल ही इसको मार दिया जाए। भला ये भी कत्ल है, दौरान हमल उसके सेक्स का पता चल जाए और उसको हम मरवा दे खत्म करवा दे, ये भी कत्ल है और इस कत्ल का भी क्यामत के दिन हिसाब देना। अपनी इस्लाह करें, अपनी इस्लाह करें, ये बेटियां बोझ नहीं, वल्लाह ये बेटियां बोझ नहीं हैं, इनको बोझ ना समझें, हमने इनको बोझ समझ रखा है। और मैंने तुम्हें हदीसें सुनाई हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसें सुनने के बाद, वो हदीसें सुनने के बाद तुम्हें फैसला करने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए कि ये कायनात के अंदर हाल के कायनात ने जितनी कीमती चीजें कायनात पे पैदा की हैं उन कीमती चीजों में से एक कीमती चीज ये औरत ये बेटी हमारे लिए इंतहाई कीमती चीज कि जिसकी वजह से अल्लाह की जन्नतों के वारिस बन सकते हैं और जहन्नमों से महफूज रह सकते हैं, उस जहन्नम से अपने आप को बचा सकते हो। और क्यामत का मैदान होगा, उस दिन कुछ देकर छूटना चाहोगे तो कौन सी चीज तुम्हें छुड़वाएगी, कौन सी चीज तुम्हें छुड़वाएगी। उस दिन तुम माल देकर छूटना चाहोगे तो जहन्नम से तुम्हें माल लेकर भी कोई आजादी का परवाना मिलने वाला नहीं। उस दिन जहन्नम से निजात के लिए अगर तुम ऑफर करो कि तुम ऐसा हमसे कायनात की हर चीज ले ले और इस जहन्नम की आग से इस जहन्नम के अजाब से हमें महफूज कर ले, वल्लाह कोई चीज भी नहीं ली जाएगी, चाहे तुम जमीन भर के सोना देकर फिदिया में भी अपने आप को छुड़वाना चाहोगे तो तुम अपने आप को छुड़वा नहीं सकते। लेकिन अगर तुमने दुनिया में बेटियों की अच्छी परवरिश की है तो ये बेटी इतनी कीमती चीज है कि ये तुम्हें जहन्नम से बचा के अल्लाह की जन्नत का वारिस बना दे। कि जहालत हमारे माशरे के अंदर हमारे लोगों के अंदर इसी जहालत की बुनियाद के ऊपर वो काफरों के अमल आज हमारे लोगों में बेटियां पैदा हो मां भी रो रही है घर के अंदर, यूं हालत होती है जैसे सोग हो, घर के अंदर सोग होता है, बेटी की मां भी रो रही होती है, बेटी का बाप भी रो रहा होता है और घर के ससुराल के सारे अफराद रो रहे होते हैं, वो भी क्या हो गया, क्या गम आप लोगों को पहुंचा है, कौन सी परेशानी या कौन सी मुसीबत के पहाड़ टूट पड़े हैं। बस ये क्या बताएं, बेटी पैदा हो गई है, बेटी पैदा हो गई, अल्लाह अकबर, न जाने उसकी वजह से तुम्हारे घर के अंदर कितनी रहमतें नाजर हो जाए, उसकी वजह से उसके घर में आने की वजह से उसकी घर में तुम्हारे घर में पदाइश की वजह से न जाने अल्लाह की तरफ से कितनी रहमतों के दरवाजे खुल जाए, वो तुम्हारे ऊपर बंद रिजक के दरवाजे भी खुल सकते हैं, वो तुम्हारे ऊपर जो रहमतों के दरवाजे बंद हैं मुमकिन है कि वो दरवाजे भी तुम्हारे लिए खुल जाएं। इसको बहुत समझने वालों, इसको अपने लिए अल्लाह की रहमत अल्लाह का फजल अल्लाह का करम समझ के इसको कबूल करो, इसकी हिफाजत करो, इसकी अच्छी परवरिश करो, इसकी अच्छी देखभाल करो, इसकी तालीम और तरबियत हर चीज के अंदर इसका ख्याल करो, रब्बे कायनात तुम्हारा ख्याल करेगा। अगर नहीं करोगे ये अंदाज अगर इख्तियार करोगे तो फिर ये जहन में रखो कि फिर इन्ना बदशा रब्बे का रशदी, फिर अल्लाह की पकड़ जो है वो अल्लाह की पकड़ बड़ी सख्त है, फिर अल्लाह की पकड़ से तुम्हें कोई बचा नहीं सकता है, उस हारे की पकड़ से वल्लाह जब उसकी पकड़ आ जाया करती है सारी कायनात मिलके अगर तुम्हें बचाना चाहे तुम्हें छुड़ाना चाहे तो तुम्हें फिर कोई अल्लाह की पकड़ से नहीं बचा सकता, नहीं बचा सकता। ये जुल्म करना बंद करो,
کہ ظلم کرنا بند کرو، اپنے معاشرے کی اصلاح کرو، اپنی اصلاح کرو، اپنے بہن بھائیوں کی اصلاح کرو، انہیں ایجوکیٹ کرو، انہیں کی تعلیم دو، انہیں بتاؤ، ان کے ذہن کے اندر یہ بات بٹھاؤ کہ جسے تم اپنے لیے تکلیف، مصیبت، پریشانی کا سبب سمجھتے ہو، اور یہ تو کائنات کے اندر بہت بڑی چیز ہے، بہت بڑی قیمتی چیز ہے، یہ تو بہت بڑے فائدے کی چیز ہے تمہارے لیے، اپنے لوگوں کو ایجوکیٹ کرو، لیکن اس سے پہلے اپنی ذہن سازیاں کرو، اور اپنی ذہن سازیوں کے ساتھ ساتھ اپنے لوگوں کی ذہن سازیاں کرو، اور انہیں بتاؤ کہ اللہ رب العزت کی طرف سے تمہارے لیے ایک بہت بڑی نعمت اور بہت بڑی رحمت ہے۔ اور ایک حدیث میں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو بہنوں کے بارے میں بھی فرمایا ہے کہ اگر کسی کی بعض مسئلہ شادی نہیں ہو تو وہ بہنوں کی کفالت کر رہا ہے۔ اس حدیث میں تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جو دو بہنوں کی کفالت کرے، ان کی دیکھ بھال کرے، ان کی اچھی پرورش کرے تو اس کے لیے بھی جنت ہے، اس کے لیے بھی اللہ رب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کے اعلان کیے ہیں۔ تو یہ مخلوق کوئی ایسی نہیں ہے کہ جسے بھائیوں ہم حقیر سمجھیں، یہ مخلوق کوئی ایسی مخلوق نہیں ہے کہ جس کو ہم اتنا اس کے بارے میں اتنا گھٹیا رویہ اختیار کریں، یہ مخلوق بہت اعلیٰ مخلوق ہے، اللہ نے اس کو بڑا درجہ دیا ہے، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بڑی فضیلتیں بیان کی ہیں۔ ان کے ساتھ محبت کیجئے، ان کے ساتھ پیار کیجئے، ان کی اچھی دیکھ بھال کیجئے، ان کی اچھی پرورش کیجئے، کل کلام کو جب ان کی اچھی پرورش ہوگی، یہ آگے مائیں بنے گی، اور جب یہ آگے مائیں بنے گی، اچھی مائیں بنے گی، تو پھر ان کے بدن سے جو اولادیں جنم لے گی وہ اولادیں بھی اچھی ہوں گی، پھر جس سے یہ معاشرہ بہترین معاشرہ تشکیل پائے گا۔ واللہ مجھے یہ بتائیں ذرا، اگر یہ سب لوگوں کی سوچ و فکر بن جائے کہ ابھی ہم نے بیٹیوں کو گھر میں نہیں رکھنا، ہم نے بیٹیوں کو مارنا، ہر کوئی اسی ہوا ہے، تو مجھے یہ بتاؤ کہ یہ بندے پھر جائیں گے کہاں پہ، اور پھر یہ بندے آئیں گے کہاں سے پھر ساری بات ہے، آئیں گے تو بعد میں، پہلے تو جانا ہے نا، ساری بات ہے، ابھی آخر بیوی کے پاس جائے گا تو کچھ آئے گا، تو جب اپنے جانے کے لیے کچھ چھوڑے گا نہیں، کہاں سے یہ سلسلہ؟ دیکھو لوگوں کی مت ماری گئی، لوگوں کے دماغ کا آپ اندازہ لگائیں کہ جی نہیں رکھنی۔ اور سب سے بڑی بات دیکھیں، گھر کے اندر ایک اور جو بڑی تعجب والی بات ہوتی ہے، گھر میں بیٹی کے پیدا ہونے پر خاوند کی ناراضگی تو ہوئی، سسر کی ناراضگی تو ہوئی، ساس صاحبہ کو بھی بڑی تکلیف ہوتی ہے، حالانکہ خود اس کی اپنی حیثیت، اس کی اپنی جنس کون سی ہے؟ وہ بھی تو عورت ہے نا، عورت کے آنے پر غم زدہ ہے، وہ رو رہی ہوتی ہے، وہ شرم کرتی ہے۔ واللہ کتنے ایسے کیسز ہمارے سامنے ہیں کہ ساس نے بہو پر ظلم کیا، ساس نے بہو کے ساتھ لڑائی کی، ساس نے بہو کو دھکے دے کر گھر سے نکال دیا۔ کیوں؟ جرم کیا ہے کہ یہ بیٹیاں کیوں پیدا کر رہی ہیں؟ اور کم از کم کمبخت تیرے ذہن کے اندر تو یہ بات نہیں ہونی چاہیے، اور کم از کم تیری سمجھ تو ٹھیک ہو، درست ہو، تیری سمت تو درست ہو، تو اتنی جاہلہ ہے کہ تیرا دماغ کام نہیں کرتا، تو اس کے خلاف ہے۔ اللہ اکبر، اتنی جہالت ہمارے معاشرے کے اندر۔ اور جو میں ظلم بیان کر رہا تھا، واللہ یہ ظلم آج موجود ہے، نہ جانے کن ہاتھوں سے۔ وہ دیکھو چھوٹی سی معصوم سی جان ہے، چند دن کی، ایک دن کی بچی ہو، واللہ آپ اس کو تو چھوڑیں، اگر کسی جانور کا بھی چھوٹا سا بچہ ہو تو بندے کو اس پر بھی بڑا پیار آتا ہے، چھوٹے سے معصوم سے بچے پر، چھوٹے سے معصوم سا بچہ اگر کسی درندے کا بھی ہو نا، مطلب اس پر بھی بڑا پیار آتا ہے۔ میں نے ایک یوٹیوب پر کلپ دیکھا، شاید آپ لوگوں کی بھی کسی کی نظر میں گزرا ہو، کہ ایک ٹائگر سمجھتے نا چیتا، چیتے نے شکار کیا ایک بندر کا، چیتے مجھے سوئی کے اوپر بھی نظر رکھنا پڑتی ہے، وہ چیتے نے شکار کس کا کیا؟ ایک بندر کا شکار، کے بندریا تھی، تو اسی دوران وہ ولادت ہو جاتی ہے اس کے وطن سے، ایک چھوٹا سا بچہ اس نے جنم دیا، تو ٹائگر کیا کرتا ہے کہ اس کو چھوڑتا ہے بندر کو، بندریا کو، تو وہ چھوٹے سے بچے کو وہ پکڑ لیتا ہے، وہ ٹائگر چیتا،
وہ اس چھوٹے سے بچے کو اٹھاتا تھا، کہ قسم آپ یقین جانے کہ یوٹیوب کے اوپر یہ کلپ پڑا ہے، وہ اس کو اٹھا کر اپنی ایک جگہ پر، وہ بندر کو جب اس نے شکار کیا بندریا کو تو وہ مر گئی، لیکن اس دوران وہ بچی کا بھی وہ جو ہے وہ ولادت ہو گئی، تو اب وہ چھوٹے سے بچے کو اٹھائے پھر رہا ہے، اس کو سنبھالتا ہے، اس کو چاٹتا ہے، اس سے شفقت کرتا ہے، درندہ درندہ اس سے شفقت کر رہا ہے، درندہ اس سے پیار کر رہا ہے، چھوٹے سے وہ بندریا کا چھوٹا سا، اچھا وہ تھوڑی دیر کے بعد وہ تھوڑا آگے پیچھے بھاگنا شروع ہو گیا، اللہ کی قسم اس نے اس کی رکھوالی کرنا شروع کر دی، اس درندے نے اس کی رکھوالی کرنا شروع کر دی۔ اب مجھے بتائیں کہ درندہ اچھا ہے یہ آج کا انسان اچھا ہے جو ایک دن کی بچی کا گلا دبا دیتا ہے، معصوم بچیوں کے گلے دبا دیتا ہے، ہاسپٹلز کے اندر ہی وہیں پر انہیں مروا دیتا ہے۔ واللہ دیکھے کتنا ظلم اس انسان کا کہ اس کو ذرا برابر بھی ترس نہیں آتا۔ اور ان کے ایجنٹ وہ جو میں نے تائیہ بتائی آپ کو، وہ جو گھریلو نرسز ہوتی ہیں ہوم ڈلیوری جن کی، وہ گھر میں اس نے کہا میں نے تو سینکڑوں بچیوں کو مارا، اور بڑے دلیری سے بتاتی کہتے میں نے تو بڑے سینکڑوں کیسز کیے، اور والدین کہتے اس کا گلا دبا دو، نہ جانے یہ کس طرح انسان کی ہمت کرتی کہ اتنے معصوم بچوں کی اس طریقے سے جان لے لینا۔ اگلے دن ایک اور کیس سامنے آیا انڈیا سے، ماموں صاحب اور بابا صاحب، باپ نے اور ماموں نے، گھر کی کو پریشانیاں تھیں تو گھر کی پریشانیوں کے حل کے لیے ان کے جو پنڈت صاحب تھے انہوں نے کہا کہ اپنی بیٹی کی بلی چڑھا دو، اپنی بیٹی کی، وہ بچی اب 2-4 سال کی بچی ہے، تو وہ اس بچی کو لڑکی کا ماموں اور لڑکی کا باپ دونوں لے کر جو ہیں وہ چلے گئے کہیں میدان کے قبرستان کے اندر یا جہاں بھی کوئی جگہ، وہاں گئے تو وہاں کھڑا کھود رہے تھے، لڑکی کو دفن کرنے کی کوشش کر رہے تھے کہ لڑکی کی چیخوں پکار سن کے کچھ لوگ وہاں پر بھاگ کر آئے، انہوں نے بچی کو بچایا۔ یہ ابھی 2 ہفتے پہلے کی خبر میں نے انٹرنیٹ پر پڑھی ہے، یہ ابھی 2 ہفتے پہلے کی خبر ہے کہ اس بچی کو زندہ دفن کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی، زندہ مٹی نکال کر زندہ دفن کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ اتنا ظلم اللہ ہے اس معاشرے کے اندر ہے، اتنا ظلم اس معاشرے کے اندر ہے۔ تو یہ ظلم کر کے یہ انسان یاد رکھے، یہ میرے آخری کلمات اپنے ذہن میں رکھ لیجئے۔ عورت کے حمل میں بچے کو ضائع کرتے ہو یا دنیا میں آنے کے بعد اس کو ضائع کرتے ہو، یہ ظلم ہے، یہ قتل ہے۔ اور جس کسی نے قتل کیا، میں نے پچھلے درس میں آپ کو بتایا تھا کہ قتل کرنے والے کے لیے اللہ تعالیٰ نے کیا سزائیں بیان کی ہیں، کیا اس کے لیے سزائیں ہیں، اللہ کی طرف سے اس کے لیے دردناک عذاب ہے، اللہ کی پکڑ ہے، جہنم کی آگ ہے، اور اس کے اندر ہمیشہ ہمیشہ رہنے والا ہے۔ یہ ظالم جو آج ظلم کر رہے ہیں، چاہے حمل کے دوران چاہے اس کی پیدائش کے بعد، اگر اس کو قتل کرتے ہو تو یہ بات اپنے ذہن میں رکھ لو کہ قیامت کے دن پھر ان سزاؤں کو بھگتنا ہوگا، اللہ رب العزت کی پکڑ کے اندر آنا ہوگا، اور اللہ پھر ان لوگوں کو سخت ترین سزائیں دے۔ یہ اللہ کے فیصلے ہیں، یہ تو فیصلے انسان کر رہا ہے، یہ بہت برے فیصلے ہیں، ان برو فیصلوں کے نتیجوں میں پھر اس انسان کو اللہ کی طرف سے ان سزاؤں کا سامنا کرنا۔ آج ہمیں یہ بات محسوس نہیں ہو رہی، آج ہم وقتی طور پر یہ سمجھتے ہیں کہ جی یہ دنیا کی شاید کچھ پریشانیاں، اس سے نجات حاصل کرنے کے لیے بیٹیوں کو بوجھ کیوں سمجھتا ہے بندہ، سمجھتا جی کو شاید جہیز دینا پڑے گا، وراثت میں سے حصہ دینا پڑے گا، اور اس کی تعلیم و تربیت پہ خرچ کرنا پڑے گا، ہے تو کسی کام کی نہیں۔ لڑکا تو کس کام کا ہوتا ہے، وہ جب اس کے اوپر خرچ کریں تو کل کو پھر آؤٹ پٹ تو ہے نا، لڑکی کے اوپر خرچ کریں گے تو لڑکی پہ خرچ کرنے کی شکل میں آؤٹ پٹ کچھ بھی نہیں ہے، دینا ہی پڑے گا۔ ہمارے کچھ لوگوں کا یہی نظریہ ہوتا ہے نا کہ لڑکی کو کچھ دیں گے، لڑکی کے پرورش کریں گے، تربیت کریں گے، تو آخر میں کیا ہے، وہ جہیز دینا پڑے گا، اس کو دینا ہی کچھ پڑے گا۔ لیکن لڑکا جو ہے، لڑکے کے فائدے ہی فائدے ہیں، بیٹا ہو تو فائدے ہی فائدے ہیں، اس کا آؤٹ پٹ بہت زیادہ ہمیں کما کے دے گا۔ اور آپ لوگوں کو پچھلے درس میں نے بتایا تھا کہ لڑکے جو درگت بناتے ہیں نا پھر والدین کی، ورنہ اس حالت میں بیٹیاں ہی اپنے والدین کا احترام کرتی ہیں، بیٹیاں ہی اپنے والدین کی دل جوئی کرتی ہیں، بیٹیاں جو اپنے والدین کے آنسو پوچھتی ہیں، بیٹیاں جو اپنے والدین کا خیال کرتی ہیں، بیٹے گھروں سے نکال دیتے ہیں اور بیٹیاں اپنے والدین کو سنبھالتی پھرتی ہیں۔
بیٹے کو بڑا قیمتی سمجھتے ہیں. اللہ کی قسم اس کے اس کا کچھ انکار نہیں. ہاں ہے بیٹا بھی قیمتی, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ہم نے حدیثیں پڑھی ہیں اس کی روشنی میں میں سمجھتا ہوں کہ بیٹی بیٹے سے بھی زیادہ قیمتی ہے. بیٹی بیٹے سے بھی زیادہ قیمتی ہے. اللہ تعالی ہم سب کو اس جہالت کی افکار سے نجات دلائے. یہ جہالت کے جو نظریات ہیں اللہ تعالی ان سے ہمیں نجات دلائے. بیٹیاں کسی کے ہاتھ مبارکباد دو, بیٹیاں کسی کے ہاتھ کیا کرو مبارکباد دیا کرو, اور مبارکباد دیا کرو اور قدر مبارکباد. اس پر خاص کس چیز کی مبارکباد نہیں, کوئی بات نہیں, اس کو اپنے لیے فخر سمجھو. جی میں بات پوری کر لوں, اس کو اپنے لیے فخر سمجھو, اس کو اپنے لیے. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ, سبحان اللہ, وہ ان کے بارے میں پڑھ رہا تھا کہ وہ اکثر کسی کے ہاں جب جاتے کوئی بیٹی کا پتہ چلتا تو مبارکباد دیتے بیٹیوں کی. تو کسی نے کہا حضرت بیٹیوں پر مبارکباد, اور کہا تم نے سنا نہیں کہ اللہ نے قرآن کے اندر ان کا تذکرہ جو فرمایا ہے لڑکوں سے پہلے فرمایا ہے, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں ان کے غالیات ہونے کے بارے میں جو ارشاد فرمایا ہے, تو پھر اس سے بڑھ کے مبارکباد اور کون سی ہو سکتی ہے کہ جس کی وجہ سے تجھے جہنم سے آزادی مل جائے اور تو جنت کا وارث بنا دیا جائے. اللہ کی قسم جنت سے بڑھ کر کوئی کامیابی انسان کے لیے نہیں ہو سکتی. سب سے بڑی کامیابی انسان کی یہ ہے کہ انسان کو جنت مل جائے, اور جنت کے لیے اگر اس قسم کے وسائل مل جائیں تو انسان کے لیے بہت بڑی نعمت ہے اور بہت بڑی کامیابی ہے, اور یہ بہت بڑی مبارکباد ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو سمجھنے کی اور عمل کرنے کی